لبيك يا حسين لبيك يا حسين. کیا ہے بشارت یا اللہ؟ آواز آئی قل میرے حبیب کہہ دیجئے. اچھا بشارت اللہ کی ہے پہنچائیں گے مصطفیٰ. یا اللہ تو خود کیوں نہیں کہہ رہا؟ عجب نہیں جواب آئے کہ میری رحمتیں بھی ان کی طرف سے آتی ہیں، میری بشارتیں بھی ان کے ذریعے سے آتی ہیں، اور مباہلے میں میری لعنت بھی ان کے ذریعے سے. یہ ہے واسطہ اور ذریعہ. کہہ دیجئے کیا؟ قل لا اسألکم علیہ اجرن، لا اسألکم، میں کوئی سوال تم سے نہیں کر رہا، علیہ اجرن، اجرت رسالت کے بارے میں کہ مجھے کچھ دے دو، میرا کوئی بدلہ اتارو. میں نے جو تمہیں انسان بنایا، میں نے جو تمہیں اچھا مسلمان بنایا، میں نے جو تمہیں جانور ہونے سے بچایا، میں نے جو تمہیں حیوان رہنے سے بچایا، اس کے بدلے میں مجھے کچھ دے دو. کچھ نہیں چاہیے مجھے مگر الا المودت فی القربا، سوائے یہ کہ قربا سے مودت کرو. میری محنت کا بدلہ یہ ہے کہ قربا سے مودت، محبت نہیں. محبت اور مودت میں موٹا سا فرق یہ ہے کہ جب تعلق قلب میں رہ جائے، تعلق دل ہی دل میں رہ جائے تو وہ محبت کہلاتی ہے، اور جب دل کی کیفیت اعضاء و جوارے سے ظاہر ہونے لگے تو وہ مودت کہلاتی ہے. اس وقت آپ محبت کی کیفیت میں نہیں ہیں، اس سے بڑی کیفیت میں. محبت اس سے چھوٹی کیفیت ہے. وہ جو گھر میں بیٹھے مجلس سن رہے ہیں اور آ سکتے ہیں، وہ محبت والے ہوں گے، مودت والے نہیں ہیں.